बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस रोज भी वो मामूल के मुताबिक काम के इंतजार में बैठे हुए थे कि एक कार इनके पास आकर रुकी और इसमें से एक आदमी उतरकर इनके पास आया। बाबा इसे देखकर अख्तरामन खड़े होके, इस आदमी ने कहा, रंग का काम करते हो क्या? जी जनाब, बाबा ने मौतबाना अंदाज में जवाब दिया। आओ मेरे साथ। इस आदमी ने इन्हें अपनी गाड़ी में बिठाया और अपने साथ गुलिस्तान जौहर के एक बंगले पर ले गया। वो 400 गज पर 2 मंजिला बना हुआ था और अभी इसका रंग रोगन बाकी था। इसने बाबा को वो बंगला दिखाने के बाद कहा, कब से ये काम कर रहे हो? साहब 30 साल तो हो गए होंगे। मेरे बाप दादा भी यही काम करते थे। हैरानगी है मुझे कि इतने तजर्बेकार होने के बावजूद तुम फुटपाथ पर बैठे गाहक का इंतजार कर रहे थे। तुम्हारे पास तो काम की कोई कमी नहीं होनी चाहिए। बस जी किस्मत की बात है, बाबा ने इसे जवाब दिया। दरअसल मुझे वो हथकंडे नहीं आते जो काम पकड़ने के लिए इख्तियार किए जाते हैं और ना ही मैं दुकानदारों और ठेकेदार को कमीशन देता हूँ। तुम मुझे ईमानदार और खरे आदमी मालूम होते हो। उस आदमी ने बाबा की बात सुनकर जवाब दिया, दरअसल मेरे साथ एक मसला हो गया है। मेरा ठेकेदार और कारीगर ईद की छुट्टियों में पंजाब गए थे, लेकिन अभी तक इनकी वापसी नहीं हुई, जिसकी वजह से काम रुक गया है। ये मकान अपने एक दोस्त के लिए बना रहा हूँ। अगर वक्त पर इसे कब्जा ना दे सका तो मेरी बात खराब हो जाएगी। मैं चाहता हूँ कि तुम राग रोगन का काम शुरू कर दो। जो हुक्म आपका। बाबा दिल ही दिल में खुश होते हुए बोले, वैसे तो मुझे यकीन है कि तुम्हारे काम में सफाई और नफासत होगी, लेकिन अपने इत्मीनान के लिए मैं पहले तुमसे एक कमरा करवाऊंगा। अगर मालिक को पसंद आ गया तो फिर पूरे बंगले का काम तुम ही को करना होगा। तुम कल सुबह से ही काम शुरू कर दो। रंग के डिब्बे मैंने मंगवा लिए हैं। बाकी जो सामान चाहिए वो तुम मेरे सुपरवाइजर को बता देना, वो भी आ जाएगा। उस वक्त गालबन 2 बज रहे होंगे जब बाबा घर आए। मैं और अम्मी इन्हें देखकर परेशान हो गई, क्योंकि वो शाम से पहले घर नहीं आते थे। मेरे जहन में पहला ख्याल यही आया कि कहीं इनकी तबीयत तो खराब नहीं हो गई, लेकिन बाबा का चेहरा खुशी से तमतमा रहा था। इन्होंने पहले 1 गिलास पानी मांगा और फिर पूरा किस्सा सुना दिया। हाशमी साहब शहर के बहुत बड़े बिल्डर थे। इनके कई प्रोजेक्ट मुकम्मल हो चुके थे और इस वक्त भी इनका एक प्लाजा ज़ेरे तमीर था। अगर इन्हें काम पसंद आ जाता तो बाबा की परेशानी दूर हो जाती, क्योंकि हाशमी साहब का कोई ना कोई प्रोजेक्ट चलता रहता था। दूसरे दिन बाबा ने अपने एक पुराने शागिर्द को साथ लिया और बंगले पर पहुंच के इन्होंने सुपरवाइजर को सामान लिखवा दिया और अपना काम शुरू कर दिया। शाम तक कमरा तैयार हो गया। हाशमी साहब शाम को मालिक के साथ आए और दोनों को काम पसंद आ गया। हाशमी साहब ने बाबा से मुआवजे की बात की तो इन्होंने कहा कि वो जो मुआवजा दूसरे कारीगरों को देते हैं वही दे दें। इन्होंने जो मुआवजा बताया वो बाबा की तवक्को से ज्यादा था। वो समझ गए कि ठेकेदार बीच में अच्छा खासा कमीशन बना रहा था। गर्ज ये कि बाबा से मामला तय हो गए और बाबा ने दूसरे दिन से काम शुरू कर दिया। हाशमी साहब की ख्वाहिश थी कि रंग रोगन का काम जल्द से जल्द मुकम्मल हो जाए ताकि वो अपने दोस्त के सामने सुरखरू हो सके। इसलिए बाबा ने अपने साथ एक ही बजाय 2 शागिर्द लगाए ताकि काम जल्दी निमट जाए। इत्तेफाक से तीसरे रोज ठेकेदार और इसकी पार्टी भी वापस आ गई, लेकिन हाशमी साहब ने इन्हें डांट डपट कर भगा दिया। इनके पास आदमियों की कोई कमी नहीं थी। इनकी साइट पर दर्जनों लोग काम कर रहे होते थे। ये महज इत्तेफाक था कि इस वक्त इनके पास कोई दूसरा रंग साज नहीं था। इस तरह बाबा का काम बन गया था। बाबा ने अपना काम वक्त पर मुकम्मल किया तो हाशमी साहब बेहद खुश हुए। इन्होंने मुआवजे के अलावा बाबा को एक मोबाइल फोन भी तोहफे में दिया था और वादा किया कि जैसे ही इनके ज़ेरे तमीर फ्लैटों में रंग का काम आएगा वो इन्हें बुला लेंगे। इन्होंने वादा किया कि इस दौरान अगर इनके किसी जानने वाले को रंग साज की जरूरत पेश आई तो वो बाबा का नाम ही तजवीज़ करेंगे। इस काम में इन्हें इतने पैसे मिलेंगे कि वो 2 महीने तक घर बैठकर खा सकते थे, लेकिन इन्होंने इस पर गुजारा नहीं किया और अगले काम की तलाश में लग गए। मेरे कहने पर इन्होंने अपने विजिटिंग कार्ड छपवाए और मार्केट में तमाम रंग की दुकानों पर दे दिए। इसके अलावा इन्होंने अपने दोनों शागिर्दों की भी ड्यूटी लगा दी
کہ وہ جہاں کوئی زیر تعمیر عمارت دیکھے اس کے چوکیدار کو ان کا کارڈ دے دیں۔ ایک ہفتے بعد ہی ہاشمی صاحب کا فون آ گیا۔ اس بار انہیں اپنے ایک دوست کے لیے رنگ ساز کی ضرورت تھی جس کی 1000 گز کی کوٹھی ڈیفنس میں زیر تعمیر تھی۔ ہاشمی صاحب نے بابا کے کام کی اتنی تعریف کی کہ وہ دوست انہیں منہ مانگا معاوضہ دینے پر تیار ہو گیا۔ یہ بھی بہت بڑا کام تھا اور اس میں بابا کو اچھی خاصی آمدنی ہوتی۔ اس کے بعد ہاشمی صاحب نے بابا سے کہا کہ وہ گھر پر آرام کریں کیونکہ چند روز بعد ان کی فلیٹ سائٹ پر کام شروع ہونے والا ہے اور وہ نہیں چاہتے کہ اس وقت کسی دوسری جگہ پھنسے ہوئے ہوں۔ بابا کی تو لاٹری نکل آئی۔ اس پروجیکٹ میں 100 سے زیادہ فلیٹ تھے۔ اگر بابا 4 آدمیوں کے ساتھ کام کرتے تب بھی 3-4 مہینے لگ جاتے۔ یہ سب اوپر والے کا کرم تھا۔ بابا اب پوری طرح فرم میں آ چکے تھے۔ ان کی صحت بھی بحال ہو چکی تھی۔ ہاشمی صاحب کا ساتھ انہیں خوب راس آیا تھا۔ ان کا ایک کام ختم نہ ہوتا کہ دوسرا شروع ہو جاتا۔ درمیان میں ان کے دوستوں اور جاننے والوں کے کام بھی نکلتے رہتے تھے۔ اب انہوں نے ایک موٹر سائیکل بھی لے لی تھی اور کاریگر کی بجائے ٹھیکیدار بن گئے تھے۔ میرا BCom مکمل ہوا تو مجھے ایک بینک میں جاب مل گئی۔ بابا نہیں چاہتے تھے کہ میں یہ ملازمت کروں۔ ان کا خیال تھا کہ اب اس کی ضرورت نہیں تھی، لیکن میری نظر اپنے مستقبل پر تھی۔ BCom کی ڈگری میری منزل نہیں تھی، چنانچہ میں نے بابا کو مجبور کیا کہ وہ مجھے ملازمت کرنے سے نہ روکے۔ میری ضد کرنے پر وہ راضی ہو گئے، لیکن یہ شرط عائد کر دی کہ میں اپنی تنخواہ کا 1 پیسہ بھی گھر پر خرچ نہیں کروں گی، بلکہ اپنے اخراجات کے بعد جو بچے گا وہ سب میرے اکاؤنٹ میں جمع ہوتا رہے گا۔ میں نے ان کی شرط مان لی اور بینک جانا شروع کر دیا۔ کچھ دن بعد ہی مجھے اندازہ ہو گیا کہ آگے بڑھنے کے لیے BCom کی ڈگری کافی نہیں۔ برانچ میں بڑی پوسٹوں پر سب BA یا MBA تھے، چنانچہ میں نے بھی اپنی تعلیمی قابلیت بڑھانے کے بارے میں سوچا اور BA میں داخلہ لے لیا۔ اس کی کلاس صرف اتوار کو ہوتی تھی، باقی پڑھائی میں گھر پر ہی کرتی تھی۔ طاہر کو دبئی گئے 4 سال ہو گئے تھے، لیکن ابھی تک اس کی کسی بہن کی شادی ہوئی، مکان بنا اور نہ ہی گاڑی آئی۔ سب کچھ ویسے ہی تھا۔ وہ جو کچھ کماتا سب اس کے گھر والے فضول خرچیوں میں اڑا دیتے۔ اس کے برعکس ہمارے گھر کے حالات کافی بہتر ہو گئے تھے۔ پاپا نے نئے سرے سے گھر کی تعمیر کروائی، نیا فرنیچر، پردے، فریج، ٹی وی، واشنگ مشین، اوون، غرض ضرورت کی ہر چیز ہمارے گھر میں تھی۔ میں نے ضد کر کے ان کے کمرے میں AC بھی لگوا دیا تھا۔ میرے دونوں بھائی کالج میں پہنچ چکے تھے اور میری خواہش تھی کہ وہ بھی MBA کریں۔ ایک دن غیر متوقع طور پر چچا چچی آ گئے۔ ان کی ایک بیٹی کی شادی کی تاریخ طے ہو گئی تھی اور اس کی شادی کا بلاوا دینے آئے تھے۔ وہ ہماری کایا پلٹ دے کر حیران رہ گئے۔ عین اسی وقت میں بھی گھر میں داخل ہوئی۔ انہیں جب معلوم ہوا کہ میں بینک میں ملازمت کر رہی ہوں تو ان پر جیسے پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ دونوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے سے کچھ کہا اور پھر اچانک ہی چچی کی محبت جوش میں آ گئی۔ انہوں نے اٹھ کر مجھے گلے لگا لیا اور میرا ماتھا چومتے ہوئے بولی، شاباش بیٹی، تم نے خاندان کا نام روشن کر دیا۔ ایک ہماری بیٹیاں ہیں، انہیں بننے سنورنے سے ہی فرصت نہیں، بھائی کے پیسے پر عیش کر رہی ہیں۔ امی نے مجھے اشارہ کیا اور میں ان کی خاطر کھانے پینے کا بندوبست کرنے کچن میں چلی گئی، لیکن میرے کان وہی لگے ہوئے تھے۔ چچی نے رازدار انداز میں امی سے پوچھا، اس کی کہیں بات چلی؟ نہیں، ابھی تو وہ پڑھ رہی ہے۔ امی نے اسے جواب دیا، اتنا تو پڑھ لیا اور کتنا پڑھے گی، بس ایک ڈگری کافی ہے۔ ویسے بھی لڑکیوں کی شادی میں زیادہ دیر نہیں کرنی چاہیے۔ تم بھی کیسی باتیں کر رہی ہو؟ امی نے تن کر کہا، ابھی تو وہ 24 کی ہے، اچھا ہے اپنی پڑھائی مکمل کر لے، شادی تو 2-4 سال بعد بھی ہو سکتی ہے۔ تم بتاؤ طاہر کے لیے بھی کوئی لڑکی دیکھی یا نہیں؟ عین اسی وقت میں چائے اور دیگر چیزیں لے کر اندر داخل ہوئی۔ انہوں نے حسرت سے مجھے دیکھا اور ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے بولی، وہ شادی کے لیے تیار تو ہو، اس نے تو ایک ہی رٹ لگا رکھی ہے کہ ذمہ داریوں سے فارغ ہونے کے بعد شادی کرے گا۔ دیکھو اس مرتبہ آئے گا تو اسے پھر سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں۔ طاہر بہن کی شادی میں آیا تو وہ پہلے سے بھی کمزور اور دبلا لگ رہا تھا۔ گال پچکے ہوئے، آنکھیں اندر کو دنسی ہوئی تھی اور چہرے پر زردی چھائی ہوئی تھی۔ مجھے اس کی حالت دیکھ کر بہت افسوس ہوا۔
شادی کے ہنگاموں میں تو اس سے بات کرنے کا موقع نہ ملا، لیکن جب وہ جانے سے پہلے بابا سے ملنے آیا تو میں کہے بغیر نہ رہ سکی۔ تم نے اپنی کیا حالت بنا رکھی ہے طاہر، تم تو جانتی ہو سیما کے پیسے درختوں پر نہیں لگے ہوتے، کیا ہاتھ بڑھا کر توڑ لو، اس کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے۔ میں کام کرتے کرتے تھک گیا ہوں، لیکن کسی طرح پورا نہیں پڑتا۔ اگر میں بھی دوسرے لوگوں کی طرح نارمل ڈیوٹی کرتا تو شاید میرا یہ حال نہ ہوتا، لیکن مجھے تو اوور ٹائم کے لیے سپروائزر کی منت کرنا پڑتی ہے۔ دیکھو طاہر، پیسہ صحت سے بڑھ کر نہیں ہوتا، تم اتنا ہی کام کرو جتنا کر سکتے ہو۔ تمہارے گھر والوں کو بھی اپنے اخراجات کم کرنے چاہیے، یہی بات تو ان لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی۔ بہرحال تمہارے مشورے پر عمل کرنے کی کوشش کروں گا۔ پھر میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، تم تو خوش ہو نا؟ ہاں بہت، میں نے مسکراتے ہوئے کہا، میں نے جینا سیکھ لیا ہے۔ ایک دن میں نے اخبار میں ہاشمی صاحب کے نئے پروجیکٹ کا اشتہار دیکھا۔